السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز ایچ ڈی، میں ہوں قدسیہ شکر۔ خبر شامل کرتے ہیں کنجوانی سے، ڈی ڈی ایچ او تاندیہ والا عطایت کے خلاف ان ایکشن، مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندہ علی حسن صابری سے۔ جی بالکل، کنجوانی ڈی ڈی ایچ او تاندیہ والا عطایت کے خلاف ان ایکشن، پل پراپا کریک ڈاؤن کے دوران متعدد عطائیوں کے خلاف مقدمات کا اندراج اور کلینک سیل، چار عطائی موقع پر ہی پولیس نے دھر لیے باقی فرار۔ ڈی ڈی ایچ او تاندلیہ والا حافظ ذیشان بٹ کا عطائیت سے پاک تاندلیہ والا کا عزم کا اعادہ۔ جی